أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جسمانی بیماریوں سے بچنے کی نجات اور پیاری دعا. رب انی مسنی یدعو انت ارحم الراحمین. اے میرے رب، بے شک مجھے سخت تکلیف آ پہنچی ہے اور تو رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے. پیارے دوستو، دوسری دعائیہ کلمات سماعت فرمائیں. دینی اور دنیاوی علم میں اضافے کے لیے دعا. اللہم انفعنی بما علمتنی وعلمنی ما ينفعنی وزدنی علما والحمد لله على كل حال. اے اللہ، جو علم تو نے مجھے دیا اس سے مجھے فائدہ دے، اور مجھے وہ علم دے جو میرے لیے فائدہ مند ہو، اور میرے علم میں اضافہ فرما، اور ہر حال میں اللہ پاک کا شکر ادا کرتا رہوں. پیارے دوستو، ان پیاری دعائیہ کلمات کو اپنے والدین، رشتہ داروں، عزیز و اقارب اور تمام مومن مسلمان بھائیوں کے ساتھ شیئر کریں. اللہ پاک ذات ہم تمام امت مسلمہ کو پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. ویڈیو اچھی لگے تو لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا نہ بھولیے. آمین ثم آمین.